اچھا تو کیا حال ہے بھائی؟ ٹھیک ٹھاک ہے، خیریت؟ امید کرتا ہوں خیریت سے اور فٹ پاٹ ہوں. آج کا جو بلاگ ہے یہ ایسا ہے کہ کچھ ایسا ہے، کچھ ایسا ہے، کچھ ویسا ہے. تو آئیے ہم آپ لوگوں کے ساتھ ایک بات کو شیئر کرنا چاہتے ہیں. یہ جو ہوائی جہاز پی آئی اے 320 ہوگا اور جو بھی ہے بہرحال پاکستان کراچی میں گرا ہوا ہے، ہم ان تمام مسلمانوں کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اور کہنے کے ساتھ یہ بھی کہ بہت سارے ایسی ویڈیو آج سامنے نظر آ رہے ہیں کہ پلانا اس طرح ہو گیا، پلانا ویسے ہو گیا، لیکن کہنے کا مقصد یہی ہے کہ سارے دنیا سے جانا ہے، سب نے دنیا سے جانا ہے، ہم آگے یا پیچھے. بہرحال مسئلہ صرف اور صرف یہاں تک کا ہے کہ سب کو دعاؤں میں یاد رکھو اور دعاؤں میں بڑی طاقت اللہ کی. تو اسی کے ساتھ جو ہے نا ہم اپنا اس بات کو ترجیح دیتے ہیں کہ جو جانا ہے وہ تو ویسے ہی جانا ہے، لیکن ان کو بھی یاد رکھا کرو جو معمولی سے طبقے سے تھے. کوئی کہتا ہے کہ یہ تھا، کوئی کہتا ہے یہ تھا، سب جو ہے نا اللہ کے مخلوق، سب اللہ کے انسان تھے، سب کو اللہ ہی نے زندگی دی تھی، تو سب کو اللہ ہی نے زندگی لے لی. سمجھ آ رہی ہے میرے کہنے کا؟ تو برائے میرا کرم کہ ایک تو اس جہاز کی جو ہے ڈیمو بنا کے یقین مانو، اتنی مرتبہ میں نے دیکھ لی ہے یار، کتنی مرتبہ اس جہاز کو گراؤ گے، کتنی مرتبہ آپ نے اس عوام کو جو ہے نا دکھ پہنچاؤ گے. خدا را ایک چاہیے، دو چاہیے، ہر یوٹیوب چینل والا لگا ہوا ہے پی اے اعجاز گرا، پی اے اعجاز گرا. اللہ کے بندے جب اتنا کر دے تو اس کے لیے ہاتھ اٹھاؤ کہ اللہ ان کو مغفرت فرمائے. سمجھ نہیں آ رہا ہے ہمارے پاس، دکھ اس بات پہ ہو رہا ہے کہ ہم ان سے کیا التجا کریں جو اپنی ہی ٹانگوں پہ لگے ہوئے مارنے کے لیے. دوسرے ممالک تو غصوں میں لگے ہوئے ہیں، جو بھی کرتے کرنے دیں، ہم مسلمان ہیں، ہمارا عقیدہ مسلمان کا ہے، ہمارا اسلام ایمان ہے. سمجھ نہیں آ رہے آپ لوگ کس طرف جا رہے ہو.